अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू माय चैनल अप्स एंड डाउन्स। माय नेम इज़ सब्र मुर्तज़ा। दोस्तों, जहांगीर खान तरीन का शुमार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन चंद रहनुमाओं में होता था कुछ अर्सा कबल की अगर बात करें, या दूसरे अल्फाज में मैं ये कहूँ कि जो वीट एंड शुगर प्राइसेस की जो रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट से पहले तक की अगर बात की जाए तो उन चंद तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं में जहांगीर खान तरीन का शुमार होता था जिन पर खान साहब बहुत ज़्यादा भरोसा करते थे। इमरान खान साहब की बात कर रहा हूँ। तो अचानक क्या हुआ कि वीट एंड शुगर प्राइसेस रिपोर्ट आई। उस रिपोर्ट में जहांगीर खान तरीन का नाम भी आ गया और भी कुछ कैबिनेट मेंबर्स इमरान खान साहब के, जिनमें खुसरो बख्तियार साहब के कुछ रिलेटिव्स का नाम आया। उन नाम आने के बाद एक भूचाल बपा हुआ। एक तो मीडिया पे एक भूचाल बपा हुआ, अपोजिशन ने एक तूफ़ान बपा किया, और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ में जो प्रो जहांगीर तरीन लॉबी थी उसने भी एक तरह का तूफान बर्पा किया। तो हुआ क्या कि इतना तूफान बर्पा हुआ कि जहांगीर खान तरीन साहब को ट्विटर पे आके क्लैरिफिकेशन देना पड़ी। ट्विटर के बाद उन्होंने फिर नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में लाइव आके उसमें सारी चीज़ें क्लियर करने की कोशिश की, और उसमें उन्होंने ये भी कहा कि मैं इमरान खान साहब को नहीं छोड़ूंगा, मेरे दोस्त हैं, मैं उनके साथ रहूँगा। ये बात तो उन्होंने की, जिसके बाद बहुत सारे लोगों ने कहा कि इमरान खान साहब का साथ देंगे, देखिए ये कितने बड़े पन का सबूत उन्होंने दिया है। लेकिन कुछ हलकों में ये पेशगोइयाँ आई कि वो कुछ कॉन्स्पिरेसी थ्योरी टाइप चल रही है कि वो क्योंकि जहांगीर खान तरीन साहब की जो लॉबी थी, या आप ये कह रहे हैं कि ऐसे मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असम्बली और मेंबर ऑफ नेशनल असम्बली पे जिन पे जहांगीर खान तरीन का बहुत ज़्यादा रसूख है, कि आप ये कहें कि अगर वो आज उन मेंबर ऑफ नेशनल असम्बली एंड मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असम्बली जो हैं उनको अगर वो कहें कि आप लोग स्टेप डाउन कर दें, आप ये स्टेप डाउन कर दें, या फिर अगर खुदा ना खास्ता कि CM या PM के ख़िलाफ़ कोई तहरीक आती है और उसमें आप उसके एंटी चले जाएँ, उसके ख़िलाफ़ चले जाएँ, तो वो चले जाएंगे। तो ऐसे लोगों की तादाद ज़्यादा नहीं तो इतनी ज़रूर है कि जो गवर्नमेंट की तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है, नेशनल असम्बली में अगर देखें, यानी फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट पंजाब में बहुत थिन मेजॉरिटी है उनकी, तो वो एटलीस्ट उनमें उसको गिरा सकते हैं उस गवर्नमेंट को। तो ऐसी भी कुछ पेशगोइयाँ चल रही हैं। उनमें से एक हारून रशीद साहब जो सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने कल एक स्टोरी ब्रेक की। तो इस तरह की बातें चल रही हैं। लेकिन मैं सिर्फ इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि जो मुझे बात समझ आई कि जहांगीर खान तरीन ने जैसे कि नदीम मलिक साहब के जो शो है उसमें ये बात की कि मैं इमरान खान साहब का साथ नहीं छोड़ने वाला हूँ, मेरे दोस्त हैं, मैं उनके साथ रहूँगा। लेकिन हकीकत इसके कुछ बरक्स हैं। आपको मैं बताऊँ, कल तहरीक इंसाफ का 24वां यौम तासीस था। इमरान खान साहब, तहरीक इंसाफ की तमाम लीडरशिप, तहरीक इंसाफ के कारकुन, तमाम लोग इसको सेलिब्रेट कर रहे थे अपने अपने अंदाज में। कुछ लोगों ने इसके ट्विटर का सहारा लिया, कुछ लोगों ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया में, और मतलब किसी न किसी अंदाज में तमाम मर्कज़ी लीडरशिप, सूबाई लीडरशिप्स और कारकुनों ने खान साहब को, तहरीक इंसाफ को खराज तहसीन पेश किया और उनकी 24 साल जद्दोजहद को खराज तहसीन पेश किया। मासवाए जहांगीर खान तरीन साहब जो हैं वो फ्रंट फुट पे हुआ करते थे जब PTI का यौम तासीस होता था या PTI का कोई भी इवेंट होता था, तो उसमें उसको सेलिब्रेट करने में फ्रंट फुट पे हुआ करते थे। लेकिन कल आप उनका ट्विटर हैंडल चेक कर लें, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या प्रिंट मीडिया पे उनकी कोई कवरेज नहीं थी इस हवाले से। इवन कि उनका एक सोशल मीडिया का अकाउंट टीम जहांगीर खान तरीन के नाम से, मैंने उसको भी पूरा देखा कि उन्होंने शायद उसके तवज्जुह से कोई सोशल मीडिया पर पैगाम PTI के लिए भेजा हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। तो ये बात तो साफ ज़ाहिर हो रही है कि देयर इज़ अ रिफ्ट उनके अंदर डेफिनेटली, क्योंकि उनकी PTI के लिए, तहरीक इंसाफ के लिए, अगर देखें ये एक इंक्वायरी रिपोर्ट में उनका नाम आया, डेफिनेटली अगर वो कल्प्रेट हैं तो उनको सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन इससे पहले अगर देखें 2018 में जब PTI की गवर्नमेंट बन गई थी, पहले भी जो स्ट्रगल, धरने की स्ट्रगल हो या फिर उसके बाद जो भी सियासी जोड़ तोड़ है उसमें वो सबसे आगे रहे। तो उसके बाद जब PTI की इलेक्शन हो गया, PTI को
واضح اکثریت حاصل نہیں ہو سکی. تو اس کے بعد کیا ہوا کہ جہانگیر خان ترین صاحب نے پنجاب اور فیڈرل گورنمنٹ کے لیے جو وہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا. دن رات انہوں نے آزاد امیدوار اپنی ہیلی کاپٹر میں انہیں وہ لے کے گئے, اپنے جہاز میں انہیں لے کے گئے اور گورنمنٹ بن گئی. تو ان کے اندر کہیں نہ کہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ریگریٹ ضرور ہے, اور اس ریگریٹ وہ کل آپ کو واضح نظر آیا کہ وہ انہوں نے 24 یہ جو 24واں یوم تاسیس تھا اس کا بالکل انہوں نے کوئی ذکر تک نہیں کیا. تو رفٹ ہے. اور اگر ہارون رشید صاحب اور بہت سے باقی جو میڈیا کے حلقے پیشگوئیاں کر رہے ہیں اگر یہ درست ہیں تو اس کا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو پنجاب اور مرکز میں بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. خدا کرے ایسا نہ ہو, کیونکہ بہت عرصے کے بعد پاکستان کو ایک اچھی لیڈرشپ ملی ہے عمران خان کی صورت میں, اور وہ اگر اس طرح کی کانسپیریسی تھیوریز کی نظر ہو گئی تو اس سے ملک کو بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے. تو یہ ہے سچویشن, ڈیفینیٹلی رفٹ ہے. پھر اس کے بعد جو جہانگیر خان ترین لابی ہے پی ٹی آئی کے اندر وہ بھی اضطراب کا شکار ہے, ان کو بھی. اور اس جہانگیر خان ترین لابی کے میں اگر جو ساؤتھ پنجاب کے کچھ ایم این اے ایم پیز کی بات نہیں کر رہا, اور بھی کچھ ایم این ایز ممبر آف نیشنل اسمبلی جو جہانگیر خان ترین کی سپورٹ میں بالکل واضح انہوں نے جہانگیر خان ترین کو سوشل میڈیا الیکٹرانک میڈیا پہ سپورٹ کیا ہے. اور وہ کچھ جو پرائم منسٹر کے موجودہ صورتحال میں بہت قریبی لوگ ہیں لائک شہباز گل اور بہت سارے اور لوگ ہیں, انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا ہے. میں اگر بات کروں عامر لیاقت کھل کے سامنے آئے, انہوں نے ذوالفقار بخاری, شہباز گل, ان لوگوں کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے کہ یہ کوئی کھیل کھیل رہے ہیں جہانگیر خان ترین کو عمران خان سے دور کرنے کے لیے. دوسری طرف راجہ ریاض نے شہباز گل کو آڑے ہاتھ ہو لیا ہے, اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے جہانگیر خان ترین کو خان صاحب سے دور کرنے کے لیے. یہ تو خیر وقت ہی بتائے گا, لیکن ایک بات تو بالکل واضح ہے کہ عمران خان صاحب چاہے ان کا کوئی جتنا بھی قریبی دوست ہو, جتنا بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ بھروسہ کرتے ہیں, بھروسہ مند ان کا دوست ہو, اگر وہ کہیں غلط ہوگا عمران خان صاحب اسے نہیں چھوڑیں گے. اگر فورینسک رپورٹ میں, کیونکہ ابھی جو انیشیل انکوائری رپورٹ آئی تھی, فورینسک رپورٹ کل 25 تاریخ کو آنی تھی 25 اپریل کو, لیکن وہ کمیشن نے 3 ویکس کا فردر ٹائم لے لیا, اور اب 3 ویکس کا جو ٹائم ہے یہ ٹیوزڈے کو, ابھی جو اپ کمنگ ٹیوزڈے ہے, اس میں جو فیڈرل کیبنٹ ہے اس نے ڈیسائڈ کرنا ہے کہ 3 ویکس کا ٹائم دینا ہے یا نہیں دینا. تو یہ بھی ہونے والا ہے. لیکن یہ بات تو کلیئر ہے کہ عمران خان صاحب نہیں چھوڑیں گے. اگر جو بھی ان کا کوئی دوست ہے, ان کا کوئی بہت قریبی ساتھی ہے, یا ایون کوئی رشتہ دار بھی ہو, تو اس کو اگر وہ کرپشن میں ملوث ہے اس کو نہیں چھوڑیں گے. تو میں ایک اور چیز جو اس میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی میں ایک ٹویٹ دیکھ رہا تھا شہباز شریف صاحب کا, وہ آیا تھا کہ جی شوگر جو فورینسک رپورٹ ہے وہ آئی ہی نہیں ہے. وہ کیوں نہیں آئی, وہ اس کو چھپا لیا گیا. شہباز شریف صاحب آپ کو شرم آنی چاہیے یہ بات کرتے ہوئے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کا بڑا پن ہے کہ انہوں نے کم از کم ایک کمیٹی بیٹھائی. آپ کے دور میں نہیں ایسے کرائسس آئے, کتنی کمیٹیاں آپ نے بیٹھائی. عقل نام کی کوئی چیز ہے آپ میں, مطلب چوری آپ کے مطلب ناک کے نیچے ہوتی تھی, اور آپ لوگوں نے کبھی جرت نہیں کی کہ ہم آگے بڑھ کے اس کی کوئی انکوائری رپورٹ نہیں. اور اگر کوئی انکوائری ہو جاتی تھی تو اس کو پبلک کرنا, تو آپ کے مطلب آپ میں اتنی اخلاقی ضرورت نہیں, اس شخص میں اتنی اخلاقی ضرورت ہے کہ اس نے شوگر رپورٹ آئی, شوگر کرائسس, ویٹ کرائسس کی, ان کے بہت بڑے لیڈر کا نام ہے جو ان کو نقصان پہنچا سکتا ہے, اس کا نام ہونے کے باوجود انہوں نے کہا اس کو پبلک کریں, اور اس پہ فورینسک ڈیٹا آئے, اور فورینسک ڈیٹا میں وہ ثابت ہوتے ہیں کلپریٹ, تو ان کو جیل میں ڈالنا چاہیے. اب بجائے اس کے اس عظیم انسان کو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس کو اب تو آپ میں اتنی اخلاقی ضرورت آ جانی چاہیے کہ آپ اسے سلیوٹ, یو شوڈ سلیوٹ ہم, کہ ایسا بندہ بھی پاکستان میں ہے جو اپنے اقتدار کی جس کو پرواہ نہیں, جس کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میرے ساتھ کیا ہوتا ہے, میری گورنمنٹ جاتی ہے یا جاتی ہے. لیکن اس نے ایک انکوائری رپورٹ, ایک انکوائری بیٹھائی. شوگر ویٹ کرائسس کی بات کریں, ایون آئی پی پیز پہ جو انکوائری رپورٹ ہے, یہ سب دیکھ لیں گے وہ کس طرح سے ان چیزوں کو لے کے چل رہا ہے. تو آپ بجائے اس کے کو ہدف تنقید بنائیں. ابھی نہیں تو 25 کو نہیں آئے تو 3 ویکس کے بعد کتنا ٹائم, 3 ویکس میں لگا, 3 ویکس کے بعد الٹیمیٹلی آ جانی ہے, اور جو کلپریٹس ہوں گے ڈیفینیٹلی خان صاحب انہیں سزا دیں گے. آئی ہوپ اور دوستوں آپ کو ویڈیو پسند آئی تو پلیز لائک, کامنٹ, شیئر کیجیے. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا پلیز ڈو سبسکرائب.